بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں سب؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو آور چینل, ویلکم ٹو آر نیو ویڈیو. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آئی ہوں بیف پلاؤ, بیف یخنی پلاؤ کی مزیدار سی ریسیپی. چلیے ریسیپی شروع کرتے ہیں. تو اس کے لیے سب سے پہلے ہم لوگوں نے 1.5 kg لے لیا ہے گوشت, جو کہ بیف ہے, اور یہ جو ہے ہم لوگوں نے مکس لیا ہے. اس میں ہڈی کے ساتھ گوشت ہے. اس میں ایڈ کریں گے پیاز, ادرک اور لہسن جو کہ کٹا ہوا ہے. اب ہم اس میں ایڈ کریں گے خشک مسالے, جس میں آ جاتا ہے سب سے پہلے نمک. ہم لوگ ایڈ کریں گے نمک, آپ اپنا حسب ذائقہ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد دار چینی کا ایک بڑا ٹکڑا ہم لوگ ایڈ کریں گے, اور کالی مرچ کے جو ہے 10-12 دانے ہم لوگ جو ہے کالی مرچ کی, ثابت کالی مرچ ایڈ کریں گے, اور ایک بڑی الائچی ایڈ کر دیں گے. تیز پتہ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ زیرہ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ میں نے 5 گلاس پانی ایڈ کر دیا ہے, اور ہم اس کو جو ہے 30 منٹس کے لیے گلنے کے لیے رکھ دیں گے. جب ہمارا بیف گوشت گل جائے گا تو ہم لوگوں نے ایک پین میں کیا کرنا ہے, آئل لینا ہے, 1/2 کپ آئل لینا ہے. اس میں ہم لوگوں نے 4 بڑی کٹی ہوئی پیاز ایڈ کرنی ہے, اور پیاز کو براؤن کرنا ہے. اب اس میں ہم لوگ ایڈ کر دیں گے کٹی ہوئی ہری مرچ. یہاں پہ میں نے 3 سے 4 ہری مرچ ڈالی ہیں, اور پیاز کو جو ہے تب تک براؤن کرنا ہے جب تک اس کا جو کلر ہے لائٹ براؤن نہ ہو جائے. اور یہ آپ اپنے حساب سے کر سکتے ہیں کہ آپ کو پلاؤ کا کلر کیسا چاہیے. اگر زیادہ ڈارک چاہیے تو آپ اس کو زیادہ ڈارک کر سکتے ہیں, اور اگر جو ہے لائٹ چاہیے تو لائٹ کر سکتے ہیں. پھر میں نے اس میں ایڈ کیا ہے نمک اور کشمیری لال مرچ, اور اس کو فرائیڈ ہونے کے لیے رکھ دیا ہے. اب میں کیا کروں گی, جو ہمارے پاس گوشت گلا ہوا تھا, ہم لوگوں نے گوشت گلا ہے, اس کو اس میں ایڈ کر دوں گی. گوشت کو تھوڑا فرائی کرنے کے بعد اب میں اس میں ایڈ کروں گی یخنی. اور بوائل ہونے کے لیے چھوڑ دوں گی. اس کے بعد ہم لوگ جب پانی یخنی بوائل ہو جائے گی تو ہم لوگوں نے جو چاول سٹروک کیے ہوئے تھے وہ اس میں ایڈ کر دیں گے, اور اس کو پکنے کے لیے رکھ دیں گے. تقریباً 15 منٹس تک جو ہے اس کو پکائیں گے میڈیم آنچ پہ, اور اس کے بعد جو ہے 15 منٹ کے بعد ہمارے پاس ہمارا مزیدار سا پلاؤ پک کے تیار ہو گیا ہے. امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک کر دیں, شیئر کر دیں اور سبسکرائب کر دیں. اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ.